ما بيا رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ اللہ نے فرمایا مَنْ يُرِدُ اللَّهُ بِخَيْرٍ يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ اِنَّمَا أَنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُوتِي. اللہ تعالیٰ جس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اس کو دین کی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں. میں صرف تقسیم کرنے والا ہوں اور سمجھ دینے والا تو اللہ ہی ہے, ہدایت دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ.